کیا آپ نے بھی کلچ پلیٹ ڈلوا کے تھک چکے ہیں؟ اگر آپ کی ہیٹ اپ گاڑی بڑھتی جا رہی ہے تو وہ سیٹ نہیں ہو رہی، تو اس ویڈیو کو پورا واچ کرنا اور آپ کو مفاد بہت ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رفیق آٹو میکینک یوٹیوب چینل میں خوش آمدید دوستو۔ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں ہم نے آپ کے سامنے ہی یہ بیگ کھولی ہے۔ تو اس بیگ کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے جو کلچ پلیٹ ڈلوا کے تھک چکے ہیں، اگر آپ کی گاڑی جیسے اب گرمیوں کا موسم ہے تو ہیٹ اپ بڑھتی جا رہی ہے، گاڑی پٹرول زیادہ لے رہی ہے، دوڑ نہیں کرتی، کیکے میں بہت تنگ کرتی ہے اور پک اپ بالکل نہیں ہوتی، تو آپ اس ویڈیو میں دیکھیے گا ضرور۔ انشاءاللہ آپ کو ایسا ٹوٹکا بتائیں گے جو آپ کی گاڑی ہیٹ اپ بالکل نہیں کرے گی اور بہت ہی اچھی طرح سے بالکل تیار ہو کے جائے۔ ہم نے یہ ویڈیو بنائی ہے لیکن ہم نے گاڑی کو چلایا ہے اور چلا بھی رہے ہیں، اس کے بعد ہم نے یہ ویڈیو تیار کی ہے تاکہ آپ دوست بھی اسی طرح اپنی بائک تیار کروائیں۔ اگر اسی طرح آپ کسی بھی میکینک کے پاس جا کے تیار کروائیں تو آپ کا بہت سی فائدہ ہوگا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح یہ اس کی کلچ پلیٹیں خشک پڑی ہے۔ خشک ہونے کی وجہ کیا ہے یہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں وہ کیوں ہے۔ تو ان کی وجہ یہ ہے کہ آپ جس مقصد کے لیے یہ کلچ پلیٹیں خشک ہیں نا، وہ آپ کو اسی ویڈیو میں بھی حل ہم بتا دیں گے۔ وہ کبھی دوڑ اور پکنگ میں فرق نہیں ہوگا۔ تو اس کا مین مقصد ہے آئل پمپ اس کا بند تھا۔ آئل پمپ بند ہونے کی وجہ سے آپ کی گاڑی کی پکنگ اور ہیٹ اپ اور گاڑی کا پٹرول بڑھ ہی جاتا ہے۔ جیسا اب گرمیوں کا موسم ہے تو اسی طرح سے آپ کو اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو شیئر اور لائک ضرور کر دیجیے گا اپنی دوستوں کو، اور خود بھی کر لیجیے۔ اگر کسی میکینک کے پاس جا کے ابھی اسی طرح سے گاڑی بنوانا چاہتے ہیں، اسی طرح سے اگر تیار کروانا چاہتے ہیں وہ بھی کروا سکتے ہیں۔ اب ہم آپ کو فٹ کر کے اس کا آئل پمپ چیک کرواتے ہیں کس طرح یہ آئل اپنا بار دے رہا ہے۔ اگر اسی طرح سے اپنا یہ آئل اٹھائے گا تو سمجھے کبھی بھی آپ کی گاڑی ہیٹ اپ نہیں کرے گی، گاڑی کا پٹرول بھی نہیں بڑھے گا اور کیکے میں تانبی نہیں کرے گی۔ شکریہ، جزاک اللہ۔